نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہر عالم کے پاس نہ بیٹھنا، اس عالم کے پاس بیٹھنا جو تمہیں پانچ چیزوں سے نکال کے پانچ چیزوں میں داخل کر۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کون کون سی؟ تو حضور نے فرمایا اس عالم کے پاس بیٹھنا جو تمہیں شک سے نکال کے یقین کی طرف لے آئے، دوسرا وہ تمہیں ریاکاری سے نکال کے اخلاص کے زمرے میں لے آئے، اور تیسرا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تمہارے دلوں سے دنیا کی خواہش نکال کے اور تمہارے دل میں تمہارے رب جو تمہیں آخرت میں چیزیں دینے والا ہے اس کی محبت تمہارے دلوں میں پیدا کر دے۔ چوتھے نمبر پہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اس شخص کے اس عالم کے پاس بیٹھو جو تمہیں تکبر سے نکال کے عاجزی کی طرف لے جائے، اور پانچواں اللہ کے محبوب علیہ السلام تو سلام نے فرمایا اس عالم کے پاس بیٹھو جو تمہیں دشمنی سے نکالے اور خیر خائی کی طرف لے جائے، جس کے پاس بیٹھنے سے عداوتیں نہ بڑھے بلکہ تمہارے دل میں خیر خائی کا جذبہ۔ یہ پانچ چیزیں خود رسول کریم نے بیان فرمائی۔